रहमान रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई मेजर आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको बैक वक्त यूट्यूब और अपने फेसबुक पेज के ऊपर लाइव स्ट्रीम पे खुश आमदीद कहता हूँ। मैंने कुछ देर पहले, चंद घंटों पहले, सुप्रीम कोर्ट की सूरत हाल के ऊपर आपके साथ बातचीत की। इस्टेब्लिशमेंट दबाव के अंदर है, उसका पस मंजर क्या है उसके बारे में भी आपको बताया। मरियम नवाज साहिबा जो है वो किस तरह प्रेशराइज कर रही हैं, जजों को खुलेआम धमकियां कर रही हैं, बदमाशी जजों के साथ की जा रही है। और उसका मैंने मुकाबला आपको दिखाया जब इमरान खान साहब ने एक मुख्तसर सी बात की थी एक मजिस्ट्रेट के बारे में, ज़ेबा साहिबा के बारे में, इस्लामाबाद के, तो उनके साथ किस तरह की सूरत हाल हुई थी उसके बारे में मैंने आपको बताया था। और अब यहाँ पे आप देखिए कि खुलेआम सुप्रीम कोर्ट के जजेस को धमकियां दी जा रही हैं। जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, जिस तरह के जस्टिस मंदो खेल को इस वक्त पैगामात आ रहे हैं, वो मैंने पिछले लाइव स्ट्रीम में आपको चंद घंटे पहले बताए हैं। उसको प्लीज वाजे तौर के ऊपर ये देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा। सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक मेरे पास खामोश मुजाहिदों की, और खामोश मुजाहिद ये वो लोग हैं जो पाक फौज में और पाक और उसके अलावा इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI के अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो पाकिस्तान के हामी और पाकिस्तान के वफादार बेटे मौजूद हैं, उन लोगों को मैं खामोश मुजाहिद कह के आप लोगों को मुतारफ कराता हूँ। उनकी तरफ से मुझे खबर पहुंचाई गई है, जो कि मैंने इंतहाई ज़रूरी समझा कि आपको फौरी तौर के ऊपर अपडेट करूं, क्योंकि जज साहिबान का ये गिला है कि हमें पब्लिक सपोर्ट नहीं होती, इस वजह से हम पब्लिक के हक में फैसला नहीं कर सकते, पाकिस्तान के हक में हम फैसला नहीं कर सकते। ये जज साहिबान कहते हैं कि क्योंकि हमें, हमारे साथ अवामी हमायत नहीं है। अवामी हमायत अगर हो हमारे पास तो हम फिर तूफान से भी टकरा जाएं। ये आला अदलिया के जज साहिबान जब बाद में अपने मेमोयर्स लिखते हैं या अपने दोस्तों के पास बैठते हैं, तो फिर जब हार्ड टॉक्स होती हैं, खुलेआम गुफ्तगू होती है, हार्ट टू हार्ट बात होती है, तो ये कहते हैं कि जी हम इस वजह से कुछ नहीं कर पाए क्योंकि हमें अवाम ने हमारी सपोर्ट नहीं की। अब अवाम की सपोर्ट जज साहिबान के साथ है, और अवाम को ये बताना बहुत जरूरी है कि मेरे जराए का ये दावा है कि सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान को शदीद प्रेशर दिया जा रहा है इस वक्त। हर किस्म का जायज नाजायज गंदा हरबा सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान के खिलाफ इस वक्त इस्तेमाल किया जा रहा है, और उनको प्रेशराइज किया जा रहा है कि इलेक्शंस जो है वो अक्टूबर तक डिले करने हैं। सूबाई असेंबली के भी डिले उनसे करवाने का कहा जा रहा है, जाहिर बात है कौमी असेंबली के भी डिले करने का। अक्टूबर तक उनको शदीद तरीन प्रेशर दिया जा रहा है, और उनकी वीडियोस भी जाहिर बात है उनको दिखाई जा रही होंगी, उनको ब्लैकमेल भी किया जा रहा है। पाकिस्तान बार कौंसिल को भी इस सिलसिले के अंदर ISI या इंटरनल विंग अपने टाउट्स को इस्तेमाल कर रही है। लेकिन उसके साथ साथ जो सबसे बड़ी तशवीशनाक जो बात है वो ये है कि मेरे जराए का ये दावा है कि फौज ने धमकी दी है सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान को कि हम गैर आईनी इकदाम उठाएंगे अगर आपने इन इलेक्शंस को अक्टूबर तक डिले ना किया तो। हालांकि इलेक्शंस का तो 9 अप्रैल को करने का फैसला आईनी जो ओहदा है सदर पाकिस्तान का, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब दे चुके हैं इसके ऊपर ऑर्डर्स के 9 अप्रैल को इलेक्शन होने हैं। ये अज खुद नोटिस लेने का मकसद तो फिर वही समझ आता है जो 27 जनवरी को आपको बताया था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चाहता है कि अक्टूबर तक इसको खींचा जाए। ISI को ये ऑर्डर दिया है और आगे सेक्टर कमांडर्स को ऑर्डर दिया है, और अगर ये मैनेज नहीं कर पाता इलेक्शन कमिश्नर में जो उनका मुंशी बैठा हुआ है, तो फिर हायर जुडिशरी जो है इसको टेकअप करेगी और हायर जुडिशरी के जरिए ये काम करवाया जाएगा। तो अभी हायर जुडिशरी को इन्वॉल्व तो कर लिया गया है, लेकिन हायर जुडिशरी ने जाहिर बात है अवाम को भी जवाब देना है आगे चल के, और उन्होंने अपनी लेजिटिमेसी भी उनकी इन क्वेश्चन आती है, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग जाता है, तारीख का हिस्सा बन जाते हैं इस तरह के फैसले। उसके अंदर उनको ये अब जोर दिया जा रहा है कि गैर आईनी इकदामात फौज लेगी अगर आपने अक्टूबर तक ये डिले ना किया तो। गैर आईनी इकदामात क्या होते हैं? मार्शल लॉ जाहिर बात है लगाया जा सकता है, जज आइन को मुअत्तल किया जा सकता है, गैर आईनी इकदाम तो यही होता है। लेकिन ये सारी गीदड़ भपकियां हम जज साहिबान को बताना चाहेंगे, क्योंकि एक तो पैगाम इस्टेब्लिशमेंट के अंदर से खामोश मुजाहिदों का हम जज साहिबान को वाज़े तौर के ऊपर दे चुके हैं कि चाहे जो मर्जी हो जाए हम मार्शल लॉ को कामयाब नहीं होने देंगे। और उसके अलावा बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर भी मार्शल लॉ की एक्सेप्टेबिलिटी किसी भी सूरत में नहीं है पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त।
جو ہماری خاص طور کے اوپر ان کا جو کعبہ ہے وہ ویسٹرن کنٹریز کی طرف ہے ہمارے جرنیلوں کا، تو ویسٹرن کنٹریز میں انہوں نے جائیدادیں بھی بنائی ہوئی ہیں، تو ویسٹرن کنٹریز ہی نے یہاں پہ ایک تو ان کے خلاف ابھی لیجسلیشنز ہو رہی ہیں، ان کو بیرون ملک ممالک ان کے داخلوں کے اوپر بھی پابندی لگنے جا رہی ہے۔ ابھی میں آپ کو بریکنگ نیوز دے دوں خصوصی طور کے اوپر جرنیل صاحبان کے بارے میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ آگے خاص طور کے اوپر یہ جو آئی ایس آئی کے اندر جو اس وقت نوکری کر رہے ہیں ان کے بارے میں، اور ملٹری انٹیلیجنس کے اندر جو نوکری کر رہے ہیں ان کے بارے میں بتا دوں کہ ان کے خلاف بھی لیجسلیشن ہو رہی ہے۔ آئی ایس آئی انٹرنل ونگ کے بارے میں بھی ہو رہی ہے، ایکسٹرنل ونگ کے بارے میں بھی ہو رہی ہے۔ تو اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں اس کے اندر ویسٹ میں وہ ڈیموکریسی، اتنی زیادہ ڈیموکریسی کے بارے میں وہ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی جو بھی ہوگا وہ ڈیموکریٹک طریقہ کار سے ہوگا، ڈیموکریسی کے تحت ہوگا۔ تو اینٹی ڈیموکریٹک فورسز کو آؤٹ رائٹلی سپورٹ کرنا، مارشل لا کو سپورٹ کرنا، نہ تو پاکستان کے اندر عوامی سپورٹ ہے اس وقت مارشل لا کی، جج صاحبان کے لیے میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ جج صاحبان کو دھمکی دی جا رہی ہے فوج کی طرف سے، کہ فوجی کمانڈ کی طرف سے، جی ایچ کیو کی طرف سے، ڈرٹی ہیری کے ذریعے، آئی ایس آئی انٹرنل ونگ کے ذریعے، کہ جی ہم مارشل لا لگا دیں گے، آئین معطل کر دیں گے۔ سر یہ کر ہی نہیں سکتے آئین معطل، ان کی اتنی جرت ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کے اپنے اندر پاک فوج کے اندر بغاوت ہو جائے گی اس قسم کی حرکت کرنے کی وجہ سے، کیونکہ انٹرنیشنل سپورٹ نہیں ہے کسی بھی قسم کے مارشل لا کو، اور پاکستان کی ڈومیسٹک سپورٹ نہیں ہے، عوام کی سپورٹ نہیں ہے کسی بھی قسم کے غیر آئینی اقدام کو۔ تو جج صاحبان سے یہ درخواست ہے، ان سے یہ التجا ہے کہ خدا کا واسطہ آپ لوگ تگڑے رہے، آپ لوگ بالکل مت گھبرائیں، کیونکہ قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اور قوم سے یہ التجا ہے، اور قوم کو یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ برائے کرم جج صاحبان کو اس بات کا یقین دلائیں کہ آپ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر وہ انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں تو اس کے بغیر یہ پاسبل نہیں ہے۔ اور تاریخ چیف جسٹس آف پاکستان کو اور سپریم کورٹ کا یہ موجودہ کردار ہمیشہ یاد رکھے گی۔ اس وقت جو کچھ وہ کرنے جا رہے ہیں اس کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی۔ جسٹس عطر من اللہ جیسے ججز نے اپنا بڑا نام بنایا ہے، جو اس بینچ کے اوپر لوگ بیٹھے ہوئے انہوں نے اپنے بڑا نام بنایا ہے، تب یہ یہاں پہ پہنچے ہیں، لیکن وہ سب کا سب نام مٹی کے اندر مل جائے گا اگر وہ یہاں پہ حق کے ساتھ نہ کھڑے ہو سکے، پاکستان کی عوام کی حق میں وہ فیصلے نہ دے سکے۔ پچھلے ویلاگ میں نے آپ کو ڈیٹیل بتائی ہے مریم نواز صاحب کی چیف جسٹس سے ملاقات کے بارے میں بھی، اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ عوام کسی بھی قسم کے قانونی فیصلے کی صورت میں جج صاحبان کے ساتھ واضح طور کے اوپر کھڑی ہوئی ہے۔ تمام کے تمام اس وقت جتنے بھی سروس ہیں وہ آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ عوام ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ اب جو لوگ جسٹس مندو خیل کو پیغام دے رہے ہیں، نوٹس بھیج رہے ہیں، پچھلے ویلاگ میں نے اس کا بھی ذکر کیا ہوا ہے آپ لوگوں کے ساتھ، یا پھر یہاں پہ ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے سپریم کورٹ کے ججز کو، اسی پالیسی کے تحت، دھمکی کے تحت جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، غیر آئینی اقدام یہ لگانا چاہتے ہیں، تو یہ گیڈر بھپکیوں سے زیادہ بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جج صاحب اتنی ان کے پاس جو ہے وہ سمجھ بوجھ بالکل ہے کہ وہ اس بات کو ریئلائز کر سکتے ہیں، اور اگر اس کے بعد بھی وہ پاکستان کے مخالف کوئی فیصلہ لیتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے یہ فیصلہ اس لیے لیا کہ پبلک سپورٹ میں نہیں تھی، یا پاکستان کے حق میں یہ بہتر تھا، یا آئین معطل ہو جانا تھا، تو وہ سراسر جھوٹ ہوگا، وہ سراسر بکواس ہوگی، اس کو کوئی بھی نہیں مانے گا، کیونکہ اس وقت مارشل لا کے حق میں نہ تو انٹرنیشنل فورسز ہیں، کیونکہ انٹرنیشنل فورسز سے پیسہ مانگے بغیر یہاں پہ فوج کی تنخواہیں بھی نہیں دی جا سکتی، آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے۔ تو نہ ہی یہاں پہ انٹرنیشنل سپورٹ ہے، ویسٹرن سپورٹ ہے مارشل لا کو، نہ ہی چائنا کی سپورٹ ہے اس وقت مارشل لا کو، ظاہری بات ہے، نہ ہی پاکستان کی عوام کی سپورٹ ہے مارشل لا کو۔ پہلے جو مارشل لا لگنے کے اوپر مٹھائیاں بانٹی جاتی تھی، یا نواز شریف کی گورنمنٹ ہٹائی گئی تھی تو مٹھائیاں بانٹی جاتی تھی، جنرل مشرف نے ہٹائی تھی، تو یہاں کوئی مٹھائیاں نہیں ہے، لوگ جوتے لے کے ترکی کی طرح نکلیں گے اور جوتے ماریں گے وہ لوگ جو مارشل لا امپلیمنٹ کرنے کے لیے اندر آئیں گے، اور اندر سے ہی فوج کے اندر سے واضح طور کے اوپر بغاوت ہوگی۔ یہ بات تمام جج صاحبان کو ریئلائز کرنی چاہیے، اور ان کو حق اور سچ اور آئین اور قانون کا ساتھ دینا چاہیے، اور ان کو بلیک میل ہونے سے انکار کر دینا چاہیے، اور یہ جو پاکستان بار کونسل کے ٹاؤٹس جو استعمال کیے جا رہے ہیں ان کے خلاف، ان کو بھی شٹ اپ کال دینی بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ ہے۔ عزیزان من، آپ کے تھرو میں نے جج صاحبان کو بھی یہ بات کنوے کر دی ہے، اور آپ لوگ بھی واضح طور کے اوپر ہر فورم کے اوپر اس بات کو واضح طور کے اوپر بات کریں کہ یہ جو جج صاحبان کو دھمکی دی جا رہی ہے یہ کسی صورت بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔
بشرط زندگی انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی مزید معلومات کے ساتھ.